बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरीज़ मैंने दो शेयर करनी है। ये अभी कल अली अमीन गंडापुर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, बाकी रहनुमा भी उनके साथ थे। बहुत सख्त प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई सब की। वो प्रेस कॉन्फ्रेंस इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ थी, वड्डे घर के ख़िलाफ़ थी, आर्मी चीफ के ख़िलाफ़ थी, DGI के ख़िलाफ़ थी, पूरे कंट्रोल टावर के ख़िलाफ़ थी, फ़ौज के ख़िलाफ़ थी। धमकियाँ दी गई, एक तरह से गालियाँ दी गई, लेकिन वो सारे के सारे TV चैनल वो लाइव दिखाते रहे। आपने भी सुनी, मैंने भी सुनी। हैरत गालिबन आपको भी हुई होगी, मुझे भी हुई है, लेकिन मुझे हैरत नहीं हुई। मैं बिटवीन द लाइन्स चीज़ों को देखता हूँ। भाई यार, ये क्या चक्कर है? मैंने कहा तारीख के हम उस मोड़ पे खड़े हैं जहां पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट सबसे ज़्यादा पावरफुल इस्टेब्लिशमेंट है। तब भी अली अमीन गंडापुर की प्रेस कॉन्फ्रेंस सारे TV चैनल लाइव दिखाएं। ये क्या चक्कर, क्या है? चकरा देने वाला चक्कर है ये। मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। और साथ ही ख्वाजा आसिफ साहब आजकल कुछ सिस्टम से रूठे रूठे से नज़र आते हैं, अनफिट नज़र आते हैं सिस्टम से। ये क्या चक्कर है, ये भी आपको दिखा दो। जल्दी से आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहां घंटे का निशान बना उसे प्रेस कीजिए, ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे, आपको पूछना न पड़े। आपका ताउन जारी है भाई। अल्लाह के करम और आपके ताउन से धड़ाधड़ हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स लग रहे हैं। गर्मी की बड़ी शिद्दत है, शदीद हब्स है। छोटे छोटे बच्चे आ जाते हैं, वहाँ मिठाई बांटते हैं जब वो वाटर प्रोजेक्ट लगता है, पानी पीते हैं, एक दूसरे के ऊपर पानी फेंकते हैं, उस पानी में नहाते हैं। साफ़ और ठंडे मीठे पानी के लिए, आपके मरहूमीन के लिए झोलियाँ उठा उठा के दुआएं देते हैं। हमारे कुछ अहबाब ने कहा, कुछ दोस्तों ने कि सर हमारी वहाँ तख्ती ना लगाएं। खैर है, मैंने कहा नहीं सर, आप तख्ती लगाने दें। उसकी वजह तो हमारी गिनती पूरी होती है, हमारी खुद तसाबी होती है। दूसरा, जब इस तख्ती का सबसे बड़ा मकसद ये है कि जब वो बच्चे ख़वातीन ये बेबस लोग आते हैं ना, आपके मरहूमीन के लिए, आपके लिए झोलियाँ उठा उठा के उस तख्ती को देखते हैं, पढ़ते हैं। ये गवाह हूँ मैं इस चीज़ का। वो पढ़ते हैं और आपके लिए झोलियाँ उठा उठा के दुआएँ देते हैं। ये नंबर डिस्प्ले हो रहा है, आप इस नंबर को जो है ना ये इसमें। अच्छा, अब उसके बाद ये मैं सबसे पहले आपको ख्वाजा आसिफ साहब का ये बयान सुनाता हूँ, और ये बयान ज़रा आप सुन लें। ख्वाजा आसिफ साहब क्या कह रहे हैं, ये लीजिए। हम सियासतदान यहाँ पे आते हैं, ठीक है, एक रीजनेबल सैलरी होनी चाहिए, रीजनेबल सैलरी होनी चाहिए, ताकि वो हम एक रिस्पेक्टेबल स्टेटस जो है मेंटेन, एफ्लुएंट या एक शाहाना स्टेटस नहीं, लेकिन एक मिडिल क्लास, अपर मिडिल क्लास स्टेटस को मेंटेन कर सकें। यहाँ पे जो है ये मैं आई डोंट वांट टू क्रिटिसाइज माय पार्टी। मैंने आपने मुखालफत की जो अभी स्पीकर साहब ने अपनी सैलरी 21 लाख रुपया कर ली, और वो रिस्पॉन्सिबिलिटी कहते हैं जी वो तो उन्होंने फलाने ने की है, फलाने की है, इनिशिएट हुआ है वहां से। आप तो देखे ना अभी कल पेट्रोल लेट पीपल नो कि सैलरी उन्होंने अपनी रैशनलाइज की है। वो जितनी MNA की सैलरी है उसे 2 लाख ज्यादा बढ़ा लें, 3 लाख पर ज्यादा बढ़ा लें, गाड़ियां मुफ्त, घर मुफ्त, बिजली मुफ्त, सब कुछ मुफ्त जो है। उसके बाद जो है ये कहाँ तक पहुंचे? ये हम लोग हमें वोट देते हैं और लोग एक्सपेक्ट करते हैं, लोग हमें वोट देते हैं। अब ये ख्वाजा आसिफ साहब के बयान, अब इसी तरह की बातें मैं करूँ ना, कुछ पटवारी मच्छर जाते हैं। वो कहते हैं जनाब कि ये आप नकवी साहब आप आज कल आप किस तरह की बातें करने लगी। जिस बात पर मैं तनकीद किया करता था इमरान खान पे, तो उस बात पे मैं इधर तनकीद नहीं करूँगा, मैं इधर भी करूँगा भाई। ये कौन सी, ये ख्वाजा आसिफ साहब गलत कह रहे हैं। वो ठीक कह रहे हैं, जब आपका सब कुछ मुफ्त है तो 21 लाख सैलरी करने की क्यों तुक बनती है? आपने कर ली, डिप्टी स्पीकर ने कर ली, चेयरमैन ने कर ली, डिप्टी चेयरमैन ने कर ली, सबकी तनख्वाहें 21 लाख हो गई। तो इसका क्या मतलब है कि अवाम के पैसे को इस तरह से लूटो? अब जनाब स्पीकर साहब ने ख़त लिख दिया है, वो प्राइम मिनिस्टर साहब। अच्छा, ये भी ये देखें ना, मैं माज़रत के साथ कहूँगा, ये ड्रामेबाजियाँ देखें। उन्हें ख़त लिख दिया है जी, आप मेरी सैलरी का फिर फैसला कर लें। ओ भाई, आप वापस कर लो ना, आप लिख के दे दो कि मैं वापस करता हूँ, मैं सैलरी नहीं लेता। आप भी वापस कर लें। यूसुफ रज़ा गिलानी साहब मखदूम हैं जनाब, वो मखदूम ज़्यादा हैं, मखदूम हैं, सरदार हैं अपने इलाके के, खाते पीते घराने से हैं। उनको 21 लाख सैलरी क्यों चाहिए? यहाँ लोगों के 30-30, 40-40 हज़ार, 50-50 हज़ार यहाँ पर बिल आ रहे हैं। 50-50 हज़ार लोगों के, उनकी इनकम होती है 30 हज़ार। अब मुझे बताएं कि ये फिर इस तरीके से, और ये हद हो गई है ना, ये सूरत हाल है, ये अजीबो गरीब से एक ड्रामे हैं। असल में मसला ये होता है कि ये बहुत सारी चीज़ें होती हैं ना जो एक लेमैन की समझ में नहीं आ रही होती।
अली अमीन गंडापुर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की कल, उनके साथ और लोग भी बैठे थे, ठीक हो गया। तो उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने बड़ी धमकियां लगाई। उन्होंने कहा तुम्हारी औकात ही नहीं है, मेरी हुकूमत ख़त्म कर दो। ये किसको कह रहे थे? खुद उसने कहा है मैं हुकूमत को भी कह रहा हूँ, हुकूमत के सारे रियासत को कह रहा हूँ और रियासत के सारे इदारों को कह रहा हूँ कि तुम्हारी औकात ही नहीं है। यानी उसने बड़े घर को अपनी औकात बता दी कि आपकी तो औकात ही नहीं है कि मेरी हुकूमत ख़त्म करो, ठीक है। और ये तुम्हें अब आप ज़ोर लगा के देखो ज़रा, और ये आपकी औकात नहीं है कि आप हुकूमत ख़त्म करो, आपको ज़ोर अब लगाना पड़ेगा। अगर आपने मेरी हुकूमत ख़त्म कर ली तो फिर मैं सियासत छोड़ दूँगा। इस तरह की धमकियाँ दी हैं, इससे भी ज़्यादा सख्त अल्फाज कहे हैं सब ने। लेकिन हैरत की बात है कि सारी की सारी प्रेस कॉन्फ्रेंस सारे टीवी चैनल्स ने लाइव दिखा दी। आपको हैरत तो हुई होगी, मुझे नहीं हुई, क्योंकि मैं बिटवीन द लाइन्स चीज़ों को देखकर कोशिश करता हूँ। मेरे बहुत सारे और भी दोस्त हैं जो बिटवीन द लाइन्स देख रहे हैं और वो चेक कर रहे हैं भाई ये कैसे हो सकता है कि तारीख़ की सबसे ज़्यादा मोस्ट पावरफुल इस्टेब्लिशमेंट, मैं चैलेंज करके कहता हूँ 1947 से लेकर आज तक इतनी पावरफुल इस्टेब्लिशमेंट नहीं आई कि जो अब तारीख़ की पाकिस्तान की तारीख़ की सबसे पावरफुल इस्टेब्लिशमेंट है, ठीक है, कि जिसने जुडिशरी को भी नथ डाल के रख दी है। पावरफुल जुडिशरी, मैं मुबैना तौर पे कहूँगा इंतहाई माज़त के साथ, और यूँ समझ लें कि हाथ जोड़ के कहूँगा, ठीक होगी, क्योंकि वो किसी का वो उस तरीके से बस चल जाता है ना आम बंदों पर, सहाफ़ियों पर। लेकिन बादियों नज़र में मुबैना तौर पे जुडिशरी को, सुप्रीम कोर्ट को भी हिलने नहीं दिया। वहाँ पर भी इस तरीके की सूरत हाल है, ठीक है। और सारे हाई कोर्ट्स भी अब कोई चूं करने के काबिल भी नहीं है। तारीख़ की इस तरह से मोस्ट पावरफुल इस्टेब्लिशमेंट आई है। ऐसी इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ प्रेस कॉन्फ्रेंस हो, धमकियां हों और वो सारे चैनल्स दिखा दें। औकात ही क्या है, वही बात है चैनल्स की, वो क्यों दिखाई है। अब समझ आ गया आपको, ठीक हो गया ना। अच्छा, अब कुछ चीज़ें हैं ना। अब उसके बाद ये आया जनाब के मौलाना साहब ने पैगाम भेजा, न्यूज़ में आया कि मौलाना साहब, और वो पैगाम भी अलीमा ख़ान साहबा लेके गई कि हम तो नहीं हिस्सा बनेंगे किसी भी इन हाउस चेंज का खैबर पख्तूनख्वा में। उसके बाद आज ANP ने ऐलान किया कि हम तो जमहूरियत पे बिलीव करते हैं, हम तो किसी का इस तरह की चीज़ का हम तो हिस्सा नहीं बनेंगे। कल रात एक गालिबन शाहजेब खानज़ादा साहब के प्रोग्राम में राना सनाउल्लाह साहब ने कहा है कि ये तो ज़ेर गौर ही नहीं है मंसूबा, खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत को हटाने का मंसूबा तो ज़ेर गौर ही नहीं है। इससे पहले ख़ुद ख़बरें फ्लोट करवाई गई मीडिया में, सोशल मीडिया में, कि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत जो है बस वो अलकों पलकों पे खड़ी है। 35 लोगों को इधर उधर कर दिया गया है जनाब। अब ये मखसूस नशिस्तों के बाद 52 ये हो गए हैं। मौलाना साहब की जमात का वज़ीर आला होगा, 35 इधर मिलेंगे और ठा से गिरेगी हुकूमत। और ये वो 3-4 रोज़ ये ख़बरें फ्लोट करवाई गई। समझ आ गई आपको, ठीक। कल ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की, अली अमीन ने बाकियों को भी साथ मिला लिया माशाअल्लाह, सबको, ठीक। वही सब अली अमीन समेत जो जिन्होंने इमरान खान को माइनस किया है, ठीक है, मैं खुल के बताता होता हूँ, ठीक है ना, जिन्होंने, उनको भी साथ मिला लिया। बहुत बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस की। प्रेस कॉन्फ्रेंस का असल मकसद खान साहब को डराना था कि खान साहब सीधे हो जाओ, आराम करो, हर एक बात में ना फटा डाला करो, अदरवाइज ऐसा भी होगा हमें ये हमारी हुकूमत गिराने के चक्कर में है। वो हुकूमत आपकी उधर भी चली जाएगी तो फिर क्या होगा, इनके लिए कौन सा मुश्किल है। और यहाँ पे ये प्रेस कॉन्फ्रेंस हो गई और बड़ा शोर होगा हुआ और बड़ा एक हाइप क्रिएट किया गया कि यार ये इस तरह की बात है और ये सूरत हाल है। अब मैं आपको 2 ट्वीट पढ़ के दिखाता हूँ। ये ट्वीट हमारे दोस्त मुमताज़ भट्टी साहब के हैं। मुमताज़ भट्टी साहब एक जय्यद सहाफ़ी हैं, बहुत ही बाखबर सहाफ़ी हैं। सबसे बड़ी बात ये है वो बड़े घर के भी बड़े करीब हैं। मतलब करीब से मुराद ये है उनके पास बड़े घर की बड़ी खबरें होती हैं, ठीक है ना। मुमताज़ भट्टी साहब क्या लिखते हैं? मुमताज़ भट्टी साहब कहते हैं कि अमेरिका ने पीठ थपथपा रखी है। किसकी कह रहे हैं, किसके बारे में कह रहे हैं? पाकिस्तान के बारे में कह रहे हैं कि अमेरिका ने पीठ थपथपा रखी है। सऊदी अरब, UAE, कतर, तुर्की उंगली थामे खींच रहे हैं, मगर इसराइल को तस्लीम करने बारे खौफ का ये आलम है
کہ عمران کی بھی حمایت چاہے یاد رکھیں اگر عمران حمایت بھی کر دے تب بھی نتیجہ بدلنا نہیں ہے، کسی نہ کسی نے اس فیصلے کی بھینٹ چڑھنا ہے، بس فیصلہ کرنے کی دیر ہے۔ آپ چکا الٹا چلتے جاگتی آنکھوں سے دیکھیں گے وہ کون ہے۔ ایک ٹویٹ مجھے اور پڑھنے دیں ممتاز بھٹی صاحب کا، بہت ہی باخبر صحافی ہیں۔ وہ لکھتے ہیں کہ کہانی سمجھ نہیں آئی آپ کو، پاک بھارت جنگ چھڑتی ہے، دو ملک پاکستان کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں، بلے بلے ہوتی ہے، امریکہ کودتا ہے، پاکستان کی واہ واہ ہوتی ہے، دو چار بار کشمیر کا نام بھی آتا ہے، پھر کشمیر پر خاموشی ہو جاتی ہے۔ اب آتے ہیں ان دو ملکوں کی طرف جو بڑھ چڑھ کر انڈیا کے خلاف پاکستان کی جنگ میں حامی تھے۔ ترکیہ جو حماس سے اسرائیلی ایجنڈے پر بات کر رہا ہے۔ اس سے قبل ترکیہ شام میں حکومت تبدیلی کا آپریشن CIA موساد کے ساتھ مل کر چکا ہے۔ دوسرا ملک پاکستان کا حامی تھا آذربائیجان، جس نے موساد کو ایران آپریشن کے لیے اپنی سرزمین دی۔ ایران ایسا الزام لگا رہا ہے آذربائیجان کے روس سے چپکلش بھی اسی کی کڑی ہے۔ مطلب دونوں ملک جو پاکستان کے حامی تھے اسرائیل کے اتحادی ہیں۔ مزے کی بات جس نے پاکستان پر جنگ مسلط کی وہ ان دونوں سے بڑھ کر اسرائیل کا اتحادی ہے، یعنی بھارت۔ سو یہ سارا میلہ جو پہلگام سے شروع ہو کر ابراہم اکارڈ کی طرف تیزی سے جا رہا ہے، اس کا خالق، رائٹر، ڈائریکٹر کون ہے؟ وہ کون ہے اس پر غور کریں، نہ کہ سطحی باتوں پر۔ اب بہت ساری چیزیں آپ کو سمجھ آ گئی ہوں گی، ایک میں اور بھی سنواتا ہوں۔ یہ ٹرمپ، یہ چلے آپ دیکھ لیں سنواتا کیا ہوں۔ یہ ٹرمپ ہے جو ٹرمپ ایک انٹرویو میں کہہ رہا ہے، وہ یہ اچھا میں سنوا دیتا ہوں یہ ٹرمپ کی کہانی، یہ لیجئے، یہ وہ کیا کہہ رہا ہے، یہ ذرا دیکھ لیں، پھر اس کے بعد میں بتاتا بھی ہوں، یہ لیں۔ Has any other country suggested to you recently as a result of this that they want to join the Abraham Accords? Yes. So we have some really great countries in there right now, and I think we're going to start loading them up because Iran was the primary problem. I actually thought Iran would. I actually thought we had a period of time where I thought Iran would join the Abraham Accords along with everybody else, and frankly, they would have been better off than where they are right now. Has any other country suggested to you? سنا ہے آپ لوگوں نے، آپ نے سن لیا کیا کہا ہے انہوں نے۔ ٹرمپ صاحب کہہ رہے ہیں، وہ اینکر سوال کرتی ہے کہ کوئی اور ملک بھی ہیں جو آپ کے ساتھ اس طریقے سے حمایت کر رہے ہوں، یا اس طریقے سے کہ وہ ابراہم اکارڈ پر سائن کرنے لگے ہوں، یا انہوں نے آمادگی ظاہر کی ہو۔ تو ٹرمپ صاحب کہتے ہیں ہاں بالکل بالکل ہیں، ایسے عظیم ملک ہیں جو ابراہم اکارڈ پر آمادگی ظاہر کر چکے ہیں، دستخط۔ اصل مسئلہ ایران ہے، ایران پرائمری پرابلم ہے، وہ نہیں کر رہا، اور وہ ظاہر ہے وہ دوسروں کو بھی روک رہا ہے کہ نہیں کرو۔ ابراہم اکارڈ پر دستخط سے کیا مراد ہے کہ اسرائیل کو تسلیم کر لو۔ اب سمجھ تو آپ کو آ گئی ہوگی، سب کچھ ٹھیک ہو گیا۔ اب وہ کہہ رہا ہے کہ اگر ایران کر لیتا تو بہتر ہوتا، اگر وہ کر لیتا تو اس کی حالت یہ نہ ہوتی جو آج ہے، اس کی حالت جو آج ہے۔ سمجھ تو لگ گئی ہوگی آپ کو، بہت ٹھیک ہو گیا نا۔ اب مسئلہ جو مسائل ہوتے ہیں نا میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اب اگر آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ جو کہا جا رہا ہے کہ چودھری نثار صاحب بھی ان کی ملاقات کے لیے جائیں گے، باقی بھی بڑی منانے کی کوشش، ادھر ادھر اور رہنما بھی جا رہے ہیں، یہ وہ بھی کہ عمران خان کو مناؤ کیونکہ یہ حمایت حاصل کرو وغیرہ وغیرہ۔ ویسے وہ کہتے ہیں کہ وہ مائنس ہو چکے، اسی طرح جس طرح سے نواز شریف مائنس ہو چکے، ٹھیک ہے نا۔ یار میں نے ہر دفعہ نہ کوئی نہ کوئی بریکنگ آ جاتی ہے بڑی زبردست، مجھے اس پر کرنا پڑتا ہے۔ میں نے اصل میں 27ویں امینڈمنٹ پر کرنا ہے۔ لوگ بڑے بار بار میسیجز کر رہے ہیں کہ نقوی صاحب آپ بہت پہلے 2-3 دن پہلے کہہ چکے ہو۔ میں کروں گا اگلی ویڈیو انشاءاللہ، اور آج ہی کروں گا، ٹھیک ہے۔ 27ویں امینڈمنٹ پر کسی اور کے ساتھ ملا کے اس پہ میں ضرور بات کروں گا کہ ہونے کیا چاہ رہا ہے۔ عمران خان اگر مان بھی جاتے ہیں تو واقعی اسی طرح سے ہے کہ پھر کوئی نہ کوئی تو بھینٹ چڑھے گا۔ بھائی پبلک، اصل میں مسئلہ تو پبلک ہے نا، چاہے وہ PTI کی پبلک ہو، چاہے وہ نون لیگ کی پبلک ہو، چاہے وہ دوسری کو پبلک ہو،
وہ پبلک یہ چاہ رہی ہے نا، اور مولانا صاحب کو بھی تو یہ اس کی بو آ چکی ہے کہ اصل میں ہونے کیا جا رہا ہے۔ میں کیوں اس سسٹم کا ایسے طریقے سے حصہ بنوں کہ جو سسٹم ابراہم اکارڈ پر دستخط کرنے کے لیے ان پر زور ڈالا جا، میں یہ نہیں کہہ رہا، پھر آپ کو غلط فہمی ہو جاتی ہے کہ کوئی ابراہم اکارڈ پہ پاکستان ہر صورت دستخط کر دے گا، لیکن زور ہے، پریشر ہے، بار بار ڈیمانڈز آ رہی ہیں، اور یہ ڈیمانڈ صرف امریکہ سے نہیں آ رہی، یہ ڈیمانڈز عرب کنٹری سے بھی آ رہی ہیں۔ اور میں آپ کو بتا دوں کہ جو امریکہ کا مشرق وسطیٰ کا نمائندہ ہے، اس کا بھی ایک بہت ہی امپارٹنٹ بیان موجود ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ مستقبل قریب میں بہت سے ایسے لوگوں کو ابراہم اکارڈ کا حصہ دیکھیں گے، اور بہت سے ایسے ملکوں کو تسلیم کرتے ہوئے اسرائیل کو دیکھیں گے جو آپ کے گمان میں بھی نہیں ہوں گے۔ یہ امریکہ کے مشرق وسطیٰ کے اس نے کہا ہے، نمائندے نے۔ اب سمجھ آ گئی آپ کو؟ اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ پریس کانفرنس کیوں گئی، یہ کس پر پریشر ڈالنے کا ہے۔ خان صاحب تو ویسے بھی اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، چاہے وہ خان صاحب ہوں چاہے وہ نواز شریف صاحب ہوں، دونوں مائنس ہو چکے ہیں۔ اگر کسی کو بھی کوئی تپ چڑھتا ہے میری بات سے، پی ٹی آئی کے دوستوں کو یا نون لیگ کے دوستوں کو، تو میں اس کا اس حساب۔ اب یہ آپ یہ دیکھیں یہ کیا کہہ رہے ہیں، یہ فیصل چودھری صاحب وکیل ہیں اور پی ٹی آئی کے وکیل ہیں، عمران خان کے وکیل ہیں، بہت تگڑے وکیل ہیں، اس کا سارا مقدمہ لڑ رہے ہیں، فواد چودھری صاحب کے بھائی ہیں۔ یہ وہ کیا کہہ رہے ہیں، ہم نے سنا کہ محمد زبیر صاحب جا رہے ہیں، کہاں پر؟ محمد زبیر صاحب جا رہے ہیں پی ٹی آئی میں، اور بڑی خبریں گرم ہوئیں، اور محمد زبیر صاحب بڑھ چڑھ کے ان کا مقدمہ بھی چلاتے رہے، آج کل وہ چپ ہو گئے ہیں۔ پی ٹی آئی میں ان کا سارا کچھ طے ہو گیا، پھر یہ خچ کس نے ماری، یہ فیصل چودھری صاحب سے آپ خود سن لیں، یہ دیکھیں۔ بس اگر محمد زبیر صاحب کی اپروول ہوئی، عمران خان صاحب نے جیل میں دی، ٹھیک ہے، آپ شامل کریں۔ اچھا، میں نے نام لیے بغیر ٹویٹ بھی کی تھی، ٹھیک ہے، بالکل۔ محمد زبیر صاحب بہت اچھا مقدمہ لڑتے ہیں تحریک انصاف کا، انٹرنل سمجھدار آتا ہے، وہ ان کی شمولیت کا فیصلہ ہو گیا، پریزیڈنٹ الوی صاحب سے ان کا کراچی میں زیادہ وہی دیکھتے ہیں، آل اپرووڈ بات ہو گئی کہ فلاں دن آپ شامل ہوں گے، پریس کانفرنس کے دعوت نامے آ گئے، انہوں نے لائن اپ بھی کر لی اپنے شوز، وہ گھر سے نکلے تو منع کر دیا گیا۔ کس نے منع کیا؟ پی ٹی آئی کی قیادت نے، موجودہ قیادت نے۔ دوسری طرف سے جو منع ہونا ہے نا، وہ بھی غلط شوشہ چھوڑا گیا کہ زبیر صاحب خود پوچھ لیجیے گا، شریف آدمی ہے، لوگوں کو بے عزت نہیں کرتے، پھر کہا جی یہ کرتے وہ کرتے، اس ہفتے کرتے اس ہفتے کرتے، لٹکا کے ان کو دیکھیں نا، لکس ویری آڈ۔ ایک شریف آدمی ہے، اس حالات میں پی ٹی آئی کو جوائن کر رہا ہے، جب کوئی پی ٹی آئی کا نام نہیں لینا چاہتا، ڈرنا پڑتا ہے نا جب بھی پی ٹی آئی کا نام۔ ہم تو کیونکہ پی ٹی آئی سے ہیں، پی ٹی آئی میں پرانے ناراضگیاں بھی ہماری اندر ہیں، ناراضگیاں بھی اندر ہونی ہیں، سارا کام ہے ہمارا، اور تعلق ہے، باہر سے بندہ جوائن کرنے آ رہا ہے اس کو سن لیا آپ نے، عمران خان نے اس کی اپروول دی کہ محمد زبیر صاحب جوائن کریں گے پی ٹی آئی کو، اور وہاں سے وہ جب چلے تو پھر خچ لگ گئی کہ کوئی نہیں جوائن کرانا اس کو۔ اب سمجھ تو آپ کو لگ گئی ہوگی سب کو کہ جب اپروول عمران خان نے دی، عمران خان کی اپروول بھی روکنے والے ہیں یہاں پر، کن کے کہنے پہ روکا گیا، کیوں روکا گیا؟ اس کا مطلب موجودہ جو قیادت ہے وہ عمران خان سے بھی پاورفل ہے، عمران خان مائنس ہو چکا ہے۔ عمران خان نے کہا کہ بھائی میری اجازت کے بغیر، میری اپروول کے بغیر بجٹ پاس نہیں کرنا خیبر پختونخوا کا۔ علی امین نے بجٹ پاس کر لیا اور خان صاحب کو بتایا ہی کچھ نہیں ہے، تو مائنس ہو گئے یا نہیں ہو گئے؟ عمران خان صاحب نے متعدد موقعوں پر بہت سارے لوگوں کے بارے میں بہت کچھ کہا، لیکن وہ عمران خان نے علی امین کے خلاف بھی لوگوں سے کہا، لیکن پھر بھی علی امین خان بیٹھے ہیں اور وہ ٹھینگا دکھا کے بیٹھے ہیں کہ جی میں بیٹھا رہوں گا، تو وہ کن کا بندہ ہے؟ یہاں سے علی امین خان آتے ہیں احتجاج پہ، کتنی دفعہ آئے ہیں؟ ایک دفعہ نہیں، متعدد بار آئے ہیں۔ جب وہ اسلام آباد میں آتے ہیں تو پھر آہستہ سے پتلی گلی سے نکل کے وہ نس جاتے ہیں خیبر پختونخوا ہاؤس، وہاں جا کے وہ غائب ہو جاتے ہیں، گھنٹوں غائب ہو جاتے ہیں۔ ایسے تو نہیں غائب ہوتے، کسی ڈر سے غائب ہوتے ہیں، وہ اتنے بہادر ہوتے ہیں۔ میں نے آپ کو کہا علی امین پہ تو قتل کے مقدمات ہیں بھائی،
علی امین پہ تو دہشت گردی کے مقدمات ہیں. علی امین کی جرت کیا ہے کہ وہ یہاں پہ بڑے گھر کے خلاف بیٹھ کے پریس کانفرنس کرے, دھمکیاں دے, اور پھر ان دھمکیوں کو کوئی میوٹ بھی نہ کرے, کوئی یہاں پر بیپ بھی نہ لگائے. وہ اسی طرح سے دھمکیاں گالیاں جاتی رہیں سارے چینلز پر. تو آپ کو نہیں سمجھ آتی؟ اگر کسی کو نہیں سمجھ آتی تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ وہ سمجھنے اپنی عقل پہ ماتم کرے. اصل مسئلہ یہ ہے نا, بہت سارے لوگ ہیں جو ارسطو بن جاتے ہیں یہاں سوشل میڈیا پر. اب میں کس کا جواب دوں کہ جی آپ فلاں, وہ تو آپ یہ کہہ رہے تھے, فلاں تو یہ کہہ رہا تھا. ٹھیک ہے, بٹوین دا لائنز اور چیزوں کو نا, بہت ساری چیزوں کو پڑھنا پڑتا ہے, دیکھنا پڑتا ہے, اس کا انالیسس کرنا پڑتا ہے. اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ کے پاس نیشنل انٹرنیشنل کچھ نالج ہو, کچھ بیک گراؤنڈ کو چیزوں میں سمجھنے کے لیے. اب یہ ایران اور اسرائیل کی امریکہ کی جنگ ہوئی, رشیا چائنا نے ایک حد تک تو کیا, لیکن وہ کس نے کیا اتنا زیادہ وہ کرنا تھا. ٹھیک ہو گیا نا. تو باقی سب نے اخلاقی مدد اسی طرح سے کی, اور رشیا بھی ایک حد سے آگے نہیں بڑھا. لوگ حیران ہوئے بھئی یار یہ کیا چکر ہے, حالانکہ رشیا تو بہت مطلب ان کا بہت ہی قریبی ہے. تو بعد میں دیکھا لوگوں نے, اور وہ دیکھا کہ یار جب ایران اور اسرائیل کی جنگ ہو رہی تھی تو آپ لوگوں نے نہیں دیکھا کہ یوکرین سے توجہ ہٹ گئی ساری, وہ ساری مغرب کی توجہ ہٹ گئی. اور تو اور امریکہ نے اپنا دفاعی سسٹم بھی اٹھا کے وہاں سے یہاں مشرق وسطیٰ میں لے آیا, یہاں مڈل ایسٹ میں لے آیا, اور اس کو اپنی پڑ گئی. اور وہ سارا ڈیفنس سسٹم, وہ جو 20,000 گولے وہاں سے وہ جو وعدہ کیے گئے تھے وہ بھی ان کو نہیں, یعنی یوکرین کو, زیلنسکی کو یتیم کر دیا گیا, چھوڑ دیا گیا. اب رشیا کے لیے تو یہ صورتحال بہت ہی بلے بلے اور خوشگوار تھی نا, کہ یار میرے ساتھ جو جنگ کر رہے تھے وہاں جنگ لگی اس کونے میں, اور وہ سارے چھوڑ کے اس کو بے یار و مددگار میرے دشمن کو چھوڑ کے چلے گئے, گولے بھی گئے, اور وہ ڈیفنس سسٹم, ایئر ڈیفنس سسٹم بھی گیا, اور باقی جو پیچھے کھڑے تھے وہ بھی ان کو اپنی پڑ گئی. تو اب رشیا تو چاہے گا نا کہ یار وہ جنگ تھوڑی سی لمبی ہو جائے, خیر ہے, میں تو سکون کا ذرا سانس لے لوں نا. سمجھ لگ گئی ہے وہ, نو ڈاؤٹ وہاں ریجیم چینج تو وہ بھی نہیں چاہتے. وہ کہتا ہے یار اگر وہاں پرو امریکہ ریجیم آ جائے تو اس سے ہمیں تو فائدہ تو نہیں, ہمیں تو نقصان ہے. کہ مڈل ایسٹ میں ایک تو ملک ہے جو اینٹی امریکہ ہے, جس کے ساتھ پھر ہمارا بھی ایک سلسلہ ہے, چائنا کا بھی ہے. اگر یہ بھی خیر سے ریجیم چینج ہو گیا تو پھر تو بڑا مسئلہ ہو جائے گا. لیکن جس کے گھر میں جنگ لگی ہو اس کو پتہ یار وہ والی جنگ ادھر لگے گی تو تھوڑا مجھے ادھر سکون مل جائے. یہ بہت ساری باتیں ایسی ہوتی ہیں جو بٹوین دا لائنز, جو آپ بہت ہی ایک پس پردہ دیکھ رہے ہوتے ہیں چیزوں کو. اوپر تو آپ کو پتہ ہے سوشل میڈیا ہے, جس کا جو مرضی ہے جو چول مارتا رہے. ٹھیک ہو گیا نا. تو بس یہ وہ والی صورتحال ہے, اور انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں یہاں ڈسکس ضرور کریں گے 27ویں آئینی ترمیم میں ہونے کیا جا رہا ہے.